زبور 48 ہمارے خدا کے شہر میں اپنے کوہ مقدس پر خداوند بزرگ اور بے حد ستائش کے لائق ہے۔ شمال کی جانب کوہ سیون جو بڑے بادشاہ کا شہر ہے، وہ بلندی میں خوشنما اور تمام زمین کا فخر ہے۔ اس کے محلوں میں خدا پناہ مانا جاتا ہے، کیونکہ دیکھو بادشاہ اکٹھے ہوئے، وہ مل کر گزرے، وہ دیکھ کر دنگ ہو گئے، وہ گھبرا کر بھاگے، وہاں کپ کپی نے ان کو آ دبایا، اور ایسے درد نے جیسا درد زے۔ تو پوربی ہوا سے ترسیس کے جہازوں کو توڑ ڈالتا ہے، لشکروں کے خداوند کے شہر میں، یعنی اپنے خدا کے شہر میں۔ جیسا ہم نے سنا تھا ویسا ہی ہم نے دیکھا، خدا اسے ہمیشہ برقرار رکھے گا۔ اے خدا، تیری ہیکل کے اندر ہم نے تیری شفقت پر غور کیا ہے۔ اے خدا، جیسا تیرا نام ہے ویسی ہی تیری ستائش زمین کی انتہا تک ہے۔ تیرا داہنا ہاتھ صداقت سے معمور ہے، تیرے احکام کے سبب سے کوہ سیون شادمان ہو، یہودا کی بیٹیاں خوشی منائیں، سیون کے گرد پھرو اور اس کا طواف کرو، اس کے برجوں کو گنو، اس کی شہر پناہ کو خوب دیکھ لو، اس کے محلوں پر غور کرو، تاکہ تم آنے والی نسل کو اس کی خبر دے سکو، کیونکہ یہی خدا عبد العباد ہمارا خدا ہے، یہی موت تک ہمارا ہادی رہے گا۔